الرحيم الحمد لحضرة الجلالة والناب لصاحب الرسالة أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم صدق اللہ العظیم. یہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیزیں چاروں کو قلم تیرے ہیں. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے, اس میں اگر رہے تو خامی سب کچھ نامکمل ہے. حضرات, آج میری تقریر کا عنوان عشق رسول اور ہمارے دوبند. میں اللہ سے دعا کروں کہ اللہ مجھے صحیح کہنے کی توفیق نصیب فرمائے, اور مجھے امید ہے کہ آپ حضرات کو سماعت فرما کر میری حوصلہ افزائی فرمائیں گے. سامعین محترم, ہم سب سے پہلے عشق کی تعریف معلوم کرنا چاہتے ہیں تو قرآن کہتا ہے اشد حبا, کہ جب محبت حد سے زیادہ بن جائے, اعلی معیار کو پہنچ جائے تو سمجھو یہ عشق ہے. پھر ہم قرآن کی سے معلوم کریں عشق ہم کس سے کریں. قرآن کی گویا ہوتا ہے النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم, کہ نبی کی تمہارے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہونا چاہیے, لہذا عشق تم نبی سے کرو. پھر ہم نبی اکرم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ارشادات سے معلوم کرتے ہیں. خود آقا فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی یکون بینی من والدی, کہ تم اس وقت تک مومن کامل نہیں بن سکتے جب تک میں تمہارے مال اولاد اور تمہاری جان سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں. حاضرین مسجد, یہ عشق جہاں حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو نصیب ہوا, نبی پر علماء دیوبند کو بھی نصیب ہوا, مگر بعض لوگ اعتراض کرتے ہوئے کہتے ہیں علماء دیوبند میں عشق رسول نہیں. تو میں ان کو جواب دینا چاہتا ہوں, اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو حضرت مولانا دارالعلوم شعیب فاروق سے یہ کیوں کہتے کہ سچے لے کر پاؤں تک بس تنویر کی تنویر ہے, مجھ سے بولتا ہوں قرآن میں تقریر ہے. سوچتی ہے ساری دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر کیسا ہوگا مصطفیٰ جس کی تصویر ہے. اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو شیخ الہند حضرت مولانا محمد حضرت صاحب دیوبندی روزان نفر اللہ مرحبا یہ کیوں کہتے کہ اے جنت تجھ میں حور و قصور رہتے ہیں, میرے مال ضرور رہتے ہیں, میرے دل کا دواب پر جنت میرے دل میں حضور رہتے ہیں. اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو شیخ الاسلام حجت الاسلام حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ کیوں کہتے کہ امید لاکھوں کی مگر بڑی امید ہے یہ کہ وہ سگانی مدینہ میں میرا نام شمار, یوں دو چار سگائے حرم کے تیرے گرو مرو تو بھائی بچ کو مدینہ کے مرغ مار. اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو شیخ الاسلام حضرت مولانا سید حجت احمد بنانی رحمت اللہ علیہ مدینہ میں سبق میں قبل کی رحمت اللہ علیہ مدینے سے روانگی گیا, یہ تو کہتے کہ چمکتا رہے تیرے روزے کا منتر, سلامت رہے تیرے روزے کی جاری, ہمیں بھی عطا ہو جو کہ ابو ذر, ہمیں بھی عطا ہو جس پہ بلالی. اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو حکیم الامت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ کو کہتے کہ عشق رسول ایسا دریا ہے جس کا کوئی کنارہ نہیں, اس جگہ پر جس جان سوکھنے کے کوئی چارہ نہیں. اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو حضرت مولانا حمید الدین حسن آخر رحمت اللہ علیہ کیوں کہتے کہ یاد اس زبانی کے لطف و چاند مانی گے, زندگی سہانی گے, موت بھی سہانی گے, آج کو محمد نے غیر کا نہیں کہ آج عشق مست بابا تو عشق غیر فانی گے. اگر علماء دیوبند میں عشق رسول نہ ہوتا تو آج بلا مولانا شہجان الرحمن مفتاحی یہ کیوں کہتے کہ پرم میرا قاصد جبا میری عاجز, پرم میرا قاصد جبا میری عاجز, محمد کی عظمت بتاؤ میں کہتے ہے محبوب رب و امام رسول و فضائل
کے درود و سلام کی بارش ہو یا رب نبی مکرم سے پیڑ برابر جوانی تو ابر قلم روکتا ہوں مگر دل کی حسرت مٹاؤں گے کیسے. اگر علماء دوران نے اس کے رسول نام دانا حضرت مولانا اور ان کے صاحب باند بھی یہ کیوں کہتے کہ تمنا ہے کہ گلزار مدینہ ہر بدن ہوتا, وہاں کے گلچنوں میں کوئی اپنا بھی چمن ہوتا, بسر اب زندگی اپنی پیارے خدش میں ہوتی, وہیں جیتا ہوگی مرتا ہوگی گوروں کا بن ہوتا. الغرض علماء دوران نے اس کے رسول کی بہت ساری بچارے موجود جن موجود ہیں تو پتا چلا علماء دوران میں اس کے رسول ہے ضرور ہے بلکہ کوٹ کوٹ کر پھرا ہوا ہے. بزرگان محترم اس کے رسول صرف زبان دعوت کرنے کا نام نہیں, صرف حضور کی تعریف کرنے کا نام نہیں, محض حضور کی شان میں قصیدے پڑھنے کا نام نہیں, نوازے چھوڑ کر جیسے جلوس کرنے کا نام نہیں. اگر صرف زبان دعویٰ کرنے کا نام اس کے رسول ہوتا تو بڑے سے بڑا ہندو اور کافر بھی عاشق رسول ہوتا. جی ہاں, حضور کی تعریف کرتے ہوئے ہندوؤں نے بھی قصیدے پڑھے ہیں. چنانچہ جگنات آتا کہتا ہے اور اس دنیا میں چاروں چمنے محرابی اندھیرا تھا, نشان نور ان کا ظلمت کا بچیرا تھا کہ دنیا کے اوپر جب پڑے سیراب نور آیا, جہاں آبادی میں حقیقت کا نور آیا, حقیقت کی خبر دینے کا شیر نظیر آیا, شہن شاہی نے جس کے پاؤں چمے اور فقیر آیا, مبارک نور زمانے کو قسم نور سلیم آیا, صحابہ رحمت بن کر رحمت للعالمین آیا. ہندو شرما شرد سنگھ بشیر نے بھی کہا تھا, بشر کو اس بشر کی یاد سے جس کی ملتی ہے کہ جس کا نام لوگ ہاتھ پہ چڑھائی نہ چاہتی,